लफ्ज़ मरसिया अरबी के लफ्ज़ मरथिया से निकला है, जिसका मतलब अजीम सान्या या गम का इजहार है। उर्दू शायरी में मरसिया उस नज़्म को कहते हैं जो सान्या करबला की याद में नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हुसैन इब्न अली मुर्तज़ा की अजीम शहादत को खराज अकीदत के लिए लिखी जाए। उर्दू में मरसिया शायरी का आगाज़ 16वीं सदी में दक्कन से हुआ, लेकिन इस सिमत को अरूज लखनऊ में मिला। 10 मुहर्रम 61 हिजरी को करबला के मुकाम पे इमाम आली मुकाम हुसैन इब्न अली ने अपने नाना के दीन को बचाने के लिए अपनी और अपने प्यारों की जानों का नजराना सिर्फ इसलिए पेश किया ताकि वो आने वाली नस्लों को पैगाम दे सकें कि उनके नाना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन में गासिब हुक्मरान की कोई जगह नहीं, और किसी भी मसलहत की बुनियाद पर गासिब हुक्मरान की बैत का इस्लाम में कोई तसव्वुर नहीं। ये जुल्म के खिलाफ एक आफाकी पैगाम है। ये इंसानियत पे एक अजीम एहसान है जिसने हमें माशरों को असूल और ज़वाबित के मुताबिक चलाने में मदद की। इसीलिए मशहूर भारतीय शायर राजेंद्र कुमार ने कहा था, इस कदर रोया मैं सुनकर दास्ताने करबला, मैं तो हिंदू ही रहा, आंखें मेरी हुसैनी हो गई। क्या वजह है? क्या वजह है कि इंसान दोस्त अहले नज़र हक जो सारी उम्र नहायत दयानतदारी और बगैर किसी लालच के लोगों की ज़िंदगी आसान करने में लगे रहते हैं, वो लोग कभी मरते ही नहीं। वो लोग जो सारी उम्र ज़ेर ताब रहते हैं, वो ज़िंदगी के बाद और फल फूलना शुरू कर देते हैं। वो जिनकी आवाज़ सारी उम्र दबाई जाती है, उनके जाने के बाद एक तहरीक बन जाती है। क्या ये कुदरत का इनाम है कि बादशाह की कब्र शानदार मकबरों के बावजूद अंधेरों में रहे और फ़कीर की कब्र पर मेला लगना शुरू हो जाए? ये अहले नज़र हक भी अजीब लोग हैं। तमाम उम्र नाकामी उनका मुकद्दर और ज़मानों पर फैली उनकी छाप अब्दी कामयाबी का बिगल बजाती रहती है। ये हार कर जीतने वाले भी अजीब होते हैं। यही लोग हमें कामयाबी का असल मतलब समझाते हैं। कामयाबी और कुछ भी नहीं, सिर्फ चुपचाप अपने मकसद में लगे रहने का नाम है, बगैर किसी लालच और उम्मीद और इनाम के। सब्र ही असल कामयाबी है। सब्र का मतलब इंतज़ार करना नहीं, बल्कि सच को बगैर किसी लालच और इनाम के फैलाना है। सब्र इश्क ला हासिल है। पौधों को फल की उम्मीद के बगैर पानी देते रहना ही असल कामयाबी है। ऐसे लोगों की नाकामी में ही इंसानियत की कामयाबी छुपी होती है। इन लोगों के नाम दुख और तकलीफ तो लिखे ही जाते हैं, लेकिन दुनियावी शऊर और इंसान दोस्ती इन्हीं के नाम से जिंदा है। ये लोग जालिम से तो हार जाते हैं, लेकिन जुल्म के खिलाफ हमारे दिलों में नफरत पैदा करके ये जालिम को हमेशा के लिए हरा देते हैं। ये रवैये और सोच को बदल कर दुनिया ही बदल देते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। आपको पता है कि मैं और मसूद हम फैज़ की मुख्तलिफ़ नज़मों पे एक सीरीज़ कर रहे हैं। उसका मकसद तो ये है कि फ़ैज़ की शायरी की जो मुख्तलिफ़ डायमेंशन और जोहते हैं उनको आप लोगों तक पहुँचाएँ और आपस में भी डिस्कस करें। आज हम एक बिल्कुल एक अलग चीज़ लेके आए हैं और शायद बहुत सारे लोगों को इतना पता नहीं है। वो फैज़ का एक मरसिया इमाम है और बहुत सारे लोगों को इस फैज़ की और आइडिया भी यही है कि फ़ैज़ की जो शख्सियत के जितने भी पहलू हैं जो इतने ज़्यादा लोगों को नहीं पता, उनको उजागर किया जाए। तो फैज़ साहब ने कहीं जितना थोड़ा बहुत मैं फैज़ को रूहानी तौर पे जानता हूँ, उस पे कहीं मुझे ऐसे लगता है कि वो बहुत ज़्यादा इमाम हुसैन से इंस्पायर थे, क्योंकि जिस कबीले के इमाम हुसैन थे, फैज़ भी कहीं उसी कबीले का एक अदना सिपाही था। क्योंकि जिस तरह वो भी अपनी आइडियोलॉजी पे कायम रहे और उस पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, तो कहीं मुझे लगता है ये एक सिपाही का एक अपने इमाम को एक तोहफ़ा है ये मरसिया। मुझे तो ऐसे लगता है। तो बहुत खूबसूरत। इसको शुरू करते हैं। इस मरसिए में जिस तरह ज़्यादातर मरसियों में होता है कि उस सानह करबला की जो मसाइब और अलमनाक हालात को उसको एक शायरी की फॉर्म में अदा किया जाता है।
اور اس مرثیے میں فیض نے شب عاشور اور یوم عاشور کے جو واقعات ہیں اس پہ اس کو اپنے لفظوں میں اس طریقے سے دنیا کو بتایا ہے کہ اور کہ آپ کے آگے کہ اس واقعے کی ایک ہلکا پھلکا نقش و نگار ابھرنا شروع ہو جاتی ہیں. تو کوشش کرتے ہیں آپ کو، اور درمیان میں پھر ہم جس طرح آپ کا جب دل چاہے درمیان میں انٹرپٹ کیجئے. ٹھیک ہے، انٹرپٹ کیا، اور ہم آپس میں گپ شپ مارتے ہوئے اس کو سنتے ہیں. مرثیہ امام. رات آئی ہے شبیر پہ یلغار بلا ہے، ساتھی نہ کوئی یار نہ غم خار رہا ہے، مونس ہے تو ایک درد کی گھنگھور گھٹا ہے، مشفق ہے تو ایک دل کے دھڑکنے کی صدا ہے، تنہائی کی غربت کی پریشانی کی شب ہے، یہ خانہ شبیر کی ویرانی کی شب ہے. اب مسعود اس میں فیض صاحب نے حضرت امام حسین کا ایک لقب ہے شبیر، اس سے ان کو مخاطب کیا ہے. اور مجھے اتنا تو مذہبی معاملات کا علم نہیں ہے، لیکن جو میری تھوڑی بہت عقل میں آتی ہے کہ ایک حدیث تھی جس میں کہا گیا ہے کہ میرے لیے علی وہ ہے جو موسیٰ کے لیے ہارون تھے. تو یہ ایک تشبیہ دی گئی ہے. تو جو شبیر ہے وہ حضرت ہارون کے چھوٹے بیٹے کا نام تھا. تو اسی نسبت سے حضرت امام حسین کا ایک لقب جو ہے وہ شبیر بھی ہے. تو اس مرثیے میں انہوں نے امام حسین کو شبیر کہہ کے مخاطب کیا. تو اب ذرا دوبارہ پڑھتے ہیں. رات آئی ہے شبیر پہ یلغار بلا ہے، ساتھی نہ کوئی یار نہ غم خار رہا ہے، مونس ہے تو ایک درد کی گھنگور گھٹا ہے، مشفق ہے تو ایک دل کے دھڑکنے کی صدا ہے، تنہائی کی غربت کی پریشانی کی شب ہے، یہ خانہ شبیر کی ویرانی کی شب ہے. دشمن کی سپاہ خواب میں مدہوش پڑی ہے، پل بھر بھی کسی کو نہ ادھر آنکھ لگی تھی، ہر ایک گھڑی آج قیامت کی گھڑی تھی، یہ رات بہت آل محمد پہ کڑی تھی، رہ کے بقا اہل حرم کرتے تھے ایسے، تھم تھم کے دیا آخر شب جلتا ہو جیسے. ایک گوشے میں ان سوختہ سامانوں کے سالار، ان خاک بسر خانمہ ویرانوں کے سردار، تشنہ لب و در ماندہ اور مجبور و دل فگار، اس شان سے بیٹھے تھے شہ لشکر احرار، مسند تھی نہ خلقت تھی نہ خدام کھڑے تھے، ہاں تن پہ جدر دیکھیے 100 زخم سے لے. کچھ خوف تھا چہرے پہ نہ تشویش ذرا تھی، کچھ خوف تھا چہرے پہ نہ تشویش ذرا تھی، ہر ایک ادا مظہر تسلیم و رضا تھی، ہر ایک نگاہ شاہد اقرار وفا تھی، ہر جنبش لب منکر دستور جفا تھی. پہلے تو بہت پیار سے ہر فرد کو دیکھا، پھر نام خدا کا لیا اور یوں ہوئے گویا الحمد قریب آیا غم عشق کا ساحل، الحمد کہ اب صبح شہادت کی ہوئی نازل. الحمد قریب آیا غم عشق کا ساحل، الحمد کہ اب صبح شہادت ہوئی نازل. بازی ہے بہت سخت میان و حق و باطل، وہ ظلم میں کامل ہیں تو ہم صبر میں کامل. بازی ہوئی انجام مبارک ہو عزیزو، باطل ہوا ناکام مبارک ہو عزیزو. بہت خوبصورت. پھر صبح کی لو آئی رخ پاک پہ چمکی، اور ایک کرن مقتل خوناک پہ چمکی، نیزے کی انی تھی خس و خاشاک پہ چمکی، شمشیر برہنہ تھی کہ فلاک پہ چمکی. دم بھر کے لیے آئینہ روح ہو گیا صحرا، خورشید جو ابھرا تو لہو ہو گیا صحرا. پر باندھے ہوئے حملے کو آئی صف ادا، تھا سامنے ایک بندہ حق یکو تنہا، ہر چند کے ہر ایک تھا ادھر خون کا پیاسا، یہ روب کا عالم کہ کوئی پہل نہ کرتا، کی آنے میں تاخیر جو لیلہ قضا نے خطبہ کیا ارشاد
इमाम शुहदा ने फरमाया कि क्यों दर पे आज़ार हो लोगो, हक वालों से क्यों बरसरे बेकार हो लोगो, वल्लाह के मुजरिम हो, गुनाहगार हो लोगो, मालूम है कुछ किसके तरफदार हो लोगो, क्यों आप के आकाओं और हम में ठनी है, मालूम है किस वास्ते इस जहाँ पे बनी है। सितवत ना हुकूमत ना हशम चाहिए हमको, औरंग ना अफसर ना अलम चाहिए हमको, ज़र चाहिए न मालो दरहम चाहिए हमको, जो चीज़ भी फ़ानी है वो कम चाहिए हमको, सरदारी की ख्वाहिश है ना शाही की हवस है, एक हरफ़े यकीन दौलत इमा हमें बस है, तालिब है अगर फ़कत तो हक़ के तलबकार, बातिल के मुकाबिल में सदाकत के परस्तार, इंसाफ के नेकी के मुरव्वत के तरफदार, जालिम के मुखालिफ हैं तो बेकस के मददगार, जो जुल्म पे लानत ना करे आप लईन है, जो जब्र का मुनकर नहीं वो मुनकरे दी है। ताहश ज़माना तुम्हें मक्कार कहेगा, तुम अहद शिकन हो तुम्हें गद्दार कहेगा, जो साहिब दिल है हमें अबरार कहेगा, जो बंदा हुर है हमें एहरार कहेगा, नाम ऊंचा ज़माने में हर अंदाज रहेगा, नेज़े पे भी सर अपना सर फराज रहेगा, कर खत सुखन महवे दुआ हो गए शब्बीर, फिर नाराए जना महवे वगा हो गए शब्बीर, कुर्बान राह सद को सफ़ा हो गए शब्बीर, खैमों में था कोहराम जुदा हो गए शब्बीर, मरकब पे तने पाक था और खाक पे सर था, इस खाक तले जन्नत फिरदौस का दर था। सो ये यानी आप इसमें मेरे तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं जब भी मैं मरसिया पढ़ता हूँ। तो इसको अगर आप वाक़या करबला के अगर जो बेसिक चीज़ें अगर आप उसके साथ इसको मिला के पढ़ें तो आपको ये जो फैज़ का अक़ीदत के साथ अपने इमाम को जो सलाम पेश किया इसमें वो आपको समझ आएगा कि जब आप अपने मकसद पे कायम रहते हैं तो फिर इतना इत्मीनान होता है आपको और इतनी आसूदगी होती है कि फिर मर जाने में भी कुछ डर नहीं लगता। एक बात जो मैं इस मरसिए के बाद जिसको मैं हमेशा सोचता हूँ कि दुनिया में बड़े जुल्म हुए और बहुत से मजलूम पैदा हुए और बहुत से लोग शहीद किए गए, लेकिन क्या वजह है कि इमाम हुसैन की जो शहादत है वो एक अलामत बन गई है और वो उन्हें इमाम का दर्जा दिया गया है, यानी इमाम शुहदा शहीदों के इमाम है। इस शहादत में और बाकी शहादत में क्या वजह है कि इसका मुकाम सबसे आला हो गया है? तो मुझे जो बात समझ में आई है कि ये कई मज़हब से ऊपर ये इंसानियत की बका के लिए शहादत दी गई थी। इसमें मज़हब से ज़्यादा इंसानियत की बका थी और अगर ये ना होती तो शायद फिर हमेशा से बादशाहत ही इस दुनिया में होती। और मैं हमेशा सोचता हूँ कि जितने भी आपके फ़ियर्स के एलिमेंट हैं वो हर इंसान को ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ वक्तों पे आते हैं। कभी बीमारी का खौफ, कभी मर जाने का खौफ, कभी बच्चों का खौफ, कहीं अपनी औरतों की इज़्ज़त लुट जाने का खौफ, कहीं भूख का खौफ, कहीं प्यास का खौफ। लेकिन इमाम हुसैन पे ये सारे खौफ एक वक्त पे अपनी एक्सट्रीम इंटेंसिटी के साथ आए, अलग अलग नहीं आए, पूरी लोगों पे आते हैं, लेकिन एक वक्त पे अगर बीमारी का खौफ है तो मौत का खौफ बाद में आता है और बच्चों का खौफ एक ही वक्त में वो तमाम खौफ इकट्ठे हो गए। और उन तमाम खौफ इकट्ठे होने के बावजूद जो उनकी सबमिशन थी वो अल्टीमेट सबमिशन थी, यानी वो किसी भी खौफ से वो परेशान नहीं हुए और इसकी वजह से वो अलामत बन गए
اب تمام مظلومیت، تمام شہادتیں ان کی نسبت سے دیکھی جاتی ہیں. تو یہ میرے نزدیک اس کا ایک پہلو تھا جس کو آج ہم اجاگر کرنا چاہتے تھے. اور میرے خیال میں اس کا مذہب سے زیادہ انسانیت کو ضرورت تھی اس عظیم شہادت کی. اس طرح کے انسانی ہسٹری کے، انسانی تاریخ کے واقعات ہیں جو ایک دم سے جو مورل گراؤنڈ ہے، جو کانسیپٹ ہے موریلٹی کا، اس کو ایک جھٹکے میں کتنا اوپر لے جاتے ہیں. دیکھیں یہ لوگ جو ہے ظلم کے ظالم سے تو ہار جاتے ہیں، لیکن ظلم کے خلاف ایسی نفرت پیدا کرتے ہیں کہ وہ ہمیشہ کے لیے وہ امر ہو جاتے ہیں اور جیت ان کی کامیابی ہوتی ہے. رائٹ. اپنی زندگی میں وہ ہارتے رہتے ہیں اور زندگی کے بعد وہ ہمیشہ کامیابی ان کا مقدر ہوتی ہے. مطلب زندگی میں بھی اس کو ہار سپرفیشلی کہیں تو کہیں، ورنہ تو زندگی میں بھی جیت ہے. ایگزیکٹلی. اگر بیسکلی آپ کا آپ کی ایک آئیڈیالوجی ہے، آپ کا ایک پرنسپل ہے، کچھ اصول ہیں، کچھ آپ کی آئیڈیالوجی ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ ان پہ تو میں کمپرومائز نہیں کر سکتا. اب اس میں اگر جان بھی چلی جائے تو بھی آئیڈیالوجی تو آئیڈیالوجی ہے اور پرنسپل تو پرنسپل ہے، اس میں کمپرومائز کی کوئی جگہ ہی نہیں ہے. لیکن جس طریقے سے جس شان سے جو مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے. یہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی کوئی بات نہیں. مجھے آپ بلکہ مرثیہ جب آپ پڑھ رہے تھے تو ان کا فیض صاحب کی ایک دوسری وہ جو نظم ہے، ہم جو تاریک راہوں میں مارے گئے، بالکل، دیکھ قائم رہے اس گواہی پہ ہم جو تاریک راہوں میں مارے گئے. انشاءاللہ وہ بھی بہت کمال کی نظم ہے، اس پہ بھی بہت خوبصورت ہے. ہاں اچھا، یہ عامر سیریسلی حالانکہ میں نے بہت فیض صاحب کو پڑھنے میں وقت گزارا تھا میں نے، لیکن میں نے مرثیہ نہیں پڑھا تھا. جی یہ کوئی اتنی فیض کی کتنی سرکولیٹ بھی نہیں ہوئی، اور اس کو اتنا زیادہ مجھے نہیں پتا کیوں نہیں پڑھا گیا. شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ فیض کو مذہبی حلقے کو کم ہی پڑھتے ہیں، اور بالکل اور مذہب کے ساتھ فیض کو لنک نہیں کیا جاتا. حالانکہ فیض میں میرا اس کے بارے میں اوپینین کچھ اور ہے، لیکن یہاں تو میں سمجھتا ہوں کہ فیض نے اپنے امام کو ایک بہت عقیدت سے بھرا سلام پیش کیا. اور جیسا پہلے کہا کہ یہ ریلیجن کے لیے نہیں ہے، اٹس ناٹ اباؤٹ ریلیجن. بالکل، یہ تو ایک انسانیت، یہ قربانی انسان کی انسانیت کی ضرورت تھی. انسانیت کی اسٹوری آف کریج، کہ اتنے زیادہ آپ کے نامساعد، اتنے زیادہ آڈز آپ کے خلاف ہیں، 100% آڈز آپ کے خلاف ہیں. آپ نے کہا نہیں، یہ تو اصول ہے، اس پہ تو میں کمپرومائز نہیں کروں. ابراہیم سے شروع ہوا اور عیسیٰ سے آیا اور پھر امام حسین سے ہوتا ہوا آج تک قائم ہے. اور انہی لوگوں کی وجہ سے دنیا میں کوئی ویلیوز، کچھ زندہ رہنے کا کوئی اصول آج تک بھی قائم ہے. تو یہ تو اس کا تو انسانیت سے تعلق ہے، بالکل صحیح، مذہب سے زیادہ. بالکل صحیح. مطلب مجھ جیسا ایک چھوٹا انسان بھی جب یہ سوچتا ہے کہ شاید اس کا ایک چھوٹا سا، اس کریج کا، اس اپنے پرنسپل پہ کھڑے ہونے کی طاقت کا ایک چھوٹا سا حصہ شاید میں اسٹرائیو کروں کہ میں بھی یہ پا سکوں. تو مقصد ہی ان کا یہ تھا کہ بیسیکلی تو مقصد تو یہی تھا کہ ایک ایسا پریسیڈنٹ سیٹ کر دیا جائے، ورنہ تو ان کو جان دینے کی یا پورے خاندان لٹانے کی کیا ضرورت تھی. وہ تو ایک پریسیڈنٹ سیٹ کرنا چاہتے تھے کہ ان کے جانے کے بعد انسانیت کو کوئی نہ کوئی تو سہارا ہو، کہ انہوں نے اگر اپنی آئیڈیالوجی پہ، اپنے اصولوں پہ کھڑا ہونا ہے تو ان کے لیے ایک کوئی روشن شمع تو ہو جس سے وہ انسپائر ہو سکے اور جس سے وہ زندگی میں کوئی ویلیوز لا سکے. سو میرے نزدیک تو یہ اتنا بڑا سانحہ ہے کہ سانحے سے زیادہ ہمارے لیے ایک مشعل راہ ہے. ہماری کربلا چھوٹی چھوٹی کربلائیں ہیں کہ جہاں چھوٹا سا واقعہ ہو جائے وہاں تسلیم و رضا کر جاؤ، اللہ کا گلہ نہ کرو. یہاں آپ کی کربلا کامیاب ہو گئی، یعنی جہاں چھوٹی سی ابتلا میں آ جاؤ وہاں خاموش ہو جاؤ. اس تکلیف اور دکھ میں بھی اللہ کی عبادت کرو.
یہ بھی ایک کربلائی مقام ہے. اس لیے جب آپ اپنی کربلا سے گزر رہے ہوں اور پھر شہنشاہ کربلا کا واقعہ آپ کی نگاہوں میں ہو اور اگر وہاں خاموش ہو جاؤ تو یقیناً آپ کو فیض مل جائے گا. قتل گاہوں سے چن کر ہمارے علم اور نکلیں گے اس شاخ کے قافلے جن کی راہ طلب سے ہمارے قدم مختصر کر چلے درد کے فاصلے. امام حسین کا کام درد کے فاصلے کم کرنا تھا تاکہ ہم جیسے بد نصیب لوگ بھی کسی قافلے کی پچھلی صف میں کھڑے ہو کر کم از کم ظلم کے خلاف سوچ کو تو زندہ رکھ سکیں. یہ سلسلہ زنجیر کی کڑیوں کی طرح ہے. ہر ایک کڑی دوسری کڑی سے ملتی ہے اور فنا ہو جاتی ہے. لیکن ذرا غور سے دیکھیں تو زنجیر لمبی سے لمبی ہوتی جاتی ہے. علم ایک ہاتھ سے ہو کر دوسرے ہاتھ چلا جاتا ہے. قافلہ چلتا رہتا ہے. حسین کے عشق کا تقاضا ہے کہ ہم اپنے حصے کا چراغ جلاتے رہیں، علم آگے بڑھاتے جائیں، کڑی سے کڑی ملاتے رہیں. یہی زنجیر جو ہماری سوچ کو جکڑے ہوئی ہے، اسی زنجیر سے ظلم کو مٹاتے جائیں. ہو نہ ہو اپنے قبیلے کا بھی کوئی لشکر منتظر ہوگا اندھیروں کی فصیلوں کے ادھر. ان کو شعلوں کا رجز اپنا پتا تو دیں گے، خیر وہ نہ ہم تک پہنچے بھی صدا تو دیں گے. دور کتنی ہے بھی صبح بتا تو دیں گے.